सेमेस्टर में हम किसी एक मौजू के बारे में कुछ हल्का गुफ्तगू शुरू कर रखा हमने। इस सेमेस्टर में हमारी अदबी तारीख़ का एक बहुत अहम मौजू पाकिस्तानी अदब, एक सवाल, उसकी तारीख़ और उससे मुताल्लिक़ जो मबाहिस हैं वो चुना गया इस एतबार से कि अगरचे काफ़ी अरसा पहले इस सवाल की शिद्दत भी ख़त्म हो गई थी और वो तमाम मामला बावजूद उसके हमारे अदब में और बाज़ अदीबों में, बाज़ शुअरा में, बाज़ मुफ़क्किरीन में उसके असरात महसूस किए जा सकते हैं। तो इस सिलसिले में चूँकि ये बड़ा एक अहम, बहुत संजीदा और बहुत तज्ज़ियाती नौइयत का मौजू था और वो लोग पूरे पाकिस्तान में से हमने चुने जो जिनका इस फ़िक्र से मुनासिबत भी है और इस तरह के मौज़ूआत का मुताला भी है और उसका बेहतर इजहार भी कर सकते हैं। डॉक्टर अज़ीज़ इब्नुल हसन साहब तशरीफ़ लाए थे, बहुत खूबसूरत उन्होंने भी गुफ्तगू की। नासिर अब्बास नैयर साहब, उसी सिलसिले में आज हमने ज़हमत दी है मोहतरमा डॉक्टर नजीबा आरिफ साहबा को तशरीफ़ रखती इस्लामाबाद से आई हैं। बैनुल अक़वामी इस्लामी यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में शोबा उर्दू जो ख़वातीन का कैंपस है उसकी सरबराह हैं। ये तो एक इंतज़ामी तारुफ़ है जो बहुत उम्दा शायरा निशान तारुफ़ नहीं है। बहुत उम्दा शायरा, बहुत अच्छी मुहक्किक और ख़ुसूसन उर्दू के एक आज के ज़माने के मुहक्किक से हम जो वाबस्ता रख लेते हैं तवक्कुआत, उसके ऐन मुताबिक कदीम और जदीद का खूबसूरत इम्तिज़ाज, आर्काइवल रिसर्च में बड़ा काम और उससे दिलचस्पी, क्योंकि बहुत सारे शोबे हमारे उर्दू ज़ुबान और अदब के ऐसे हैं तहकीक में जो बहुत पीछे रह गए, बहुत ज़्यादा तवज्जो उन पर नए मुहक्किकीन की नहीं है। उसके अलावा जो तज्ज़िया है और तनकीद है और अपनी राय का बहुत शाइस्ता इजहार है। शाइस्ता इजहार का ये मतलब नहीं है कि उसमें कोई मतलब तहकीकी जान नहीं है या उस नौइयत का नहीं, मतलब हर एतबार से इन तमाम पहलुओं से ये एक मुमताज़ शख्सियत है। बिल्कुल अपनी इनकी राय है और वो राय जिस भी तदरीजी पेशरफ्त के तहत वजूद में आती है वो भी इनकी तहरीरों में हम देख सकते हैं। इनकी जो एक मुहक्किक के तौर पर खूबियाँ हैं और एक अदीब के तौर पर, उससे हटकर शायर के तौर पर भी मुझे भी ज़ाती तौर पर बहुत पसंद है इनका कलाम। उर्दू में सूफ़ी थॉट से वाबस्ता या उसको उसका एक न्यू वेटेज देने वाले मुहक्किकीन, असातिज़ा और तनकीद निगार कम है, तो उनमें भी बहुत नुमाया नाम है इनका। मैं खुशामदीद कहता हूँ, हमारी बड़ी खुशनसीबी है कि आप तशरीफ़ लाई और ये मौजू पाकिस्तानी अदब, सवाल, तारीख़ और मबाहिस, इस पर इज़हार ख़याल फरमाती हैं मोहतरमा नजीबा आरिफ। बेहद शुक्रिया ख़वातीन हज़रात। सबसे पहले तो मैं गुरबानी सेंटर की और डॉक्टर मोइन निज़ामी साहब की शुक्रगुज़ार हूँ कि मुझे यहाँ आने का मौका दिया और आपसे हम कलाम करने की दावत दी। अभी जो गुफ्तगू डॉक्टर साहब ने फरमाई और मेरे बारे में जो कलिमात कहे, मैं बहुत वाज़ेह तौर पर ये समझ गई हूँ कि इसमें ना सिर्फ उनके हुस्न ज़न का बल्कि उनके मेहर व मुरव्वत का असर बहुत ज़्यादा है। मैं ख़ुद को हरगिज़ इस लायक नहीं समझती और आज जो गुफ्तगू इस मौजू पर होने वाली है उसके मेरे नज़दीक मैं अपने तौर पर जो बात जहन में सोच कर आई हूँ, तालिब इल्मों के हवाले से सोच कर आई हूँ। यहाँ मैं देख रही हूँ अहले इल्म हज़रात मौजूद हैं और उनमें से बेशतर बातें जो मैं यहाँ कहूँगी वो आप उससे बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं, तो इस बात से सरफ़ नज़र कीजिएगा। एक बात और कि ये जो मौजू मुझे जब मिला था तो वो था पाकिस्तानी अदब एक सवाल। तारीख़ और मबाहिस का हिस्सा उसमें नहीं था क्योंकि उससे उसको एक ज़ाहिर रुख मिल जाता है। जब ये मौजू मेरे सामने आया तो ज़ाहिर है कि ये एक बहुत ही ओपन एंडेड मौजू था
एक सदराहे की तरह था जिसमें कई तरफ जाने के इम्कानात मौजूद हैं। तो इस हवाले से अगरचे इस पर गुफ्तगू करना मुझे मुश्किल भी लगा लेकिन दिलचस्प भी लगा, और मैंने ये महसूस किया कि इसमें इम्कानात मौजूद हैं कि आप किसी भी एक रास्ते से गुज़र सकते हैं या आप मुख्तलिफ़ रास्तों को चलते हुए देखते हुए गुज़र सकते हैं। तो मुझे ये अपने मिजाज के मुताबिक लगा इस हवाले से कि इसमें हर तरफ जाने की और हर तरफ देखने की गुंजाइश मौजूद है। बहरहाल तारीख़ और मबाहिस का जो हिस्सा है वो भी उसमें मौजूद है। जो गुफ्तगू आज जो मकाला मैंने लिखा है उसमें ये चीज़ें भी मौजूद हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर इस मकाले को मैंने 3 हिस्सों में तकसीम किया है। पहला हिस्सा इसी मौजू से मुताल्लिक़ है, यानी तारीख़ और मबाहिस, जिससे सरसरी तौर पर गुज़रने की कोशिश की है, लेकिन बहरहाल ये दोहराना ज़रूरी है कि पाकिस्तानी अदब से क्या मुराद है। दूसरे हिस्से में ये देखने की कोशिश की गई है कि पाकिस्तानी अदब का सरोकार क्या रहा है, वो क्या मौज़ूआत थे फ़िक्री एतबार से, वो क्या फ़नी हरबे या वसाइल थे, और उसकी समत क्या रही या उसका रुख क्या रहा। और तीसरे हिस्से में जो मेरे नज़दीक बहुत अहम है वो ये है कि पाकिस्तानी अदब हमारे मुआशरे में, हमारे मुआसिर समाज में क्या किरदार अदा कर रहा है और पाकिस्तानी अदब का उसके कारी के साथ क्या ताल्लुक़ है। तो ये 3 हिस्से हैं इस मज़मून के जो मैं आपके सामने पेश करूँगी। पाकिस्तानी अदब से क्या मुराद है, ये सवाल उस नस्ल के लिए जो पैदा ही पाकिस्तानी हुई है ज़्यादा मुश्किल नहीं है। इस हॉल में बैठे किसी भी पाकिस्तानी से पूछें तो वो यही कहेगा कि पाकिस्तानी अदब वो अदब है जो पाकिस्तानियों ने तख्लीक किया है और पाकिस्तानी मुआशरे के सियासी, समाजी, फ़िक्री और जज्बाती उतार चढ़ाव का तर्जुमान है। इस सवाल से कई ज़िमनी सवाल भी पैदा हो सकते हैं और उनका जवाब भी तलाश किया जा सकता है। मसलन ये कि क्या सिर्फ उर्दू अदब भी पाकिस्तानी होगा या पाकिस्तान की दीगर ज़बानों में तख्लीक होने वाला अदब भी पाकिस्तानी शुमार होगा। इस सवाल पर बहुत तवील बहस हो सकती है, लेकिन मेरे ख़्याल में आपको भी इससे इख्तिलाफ़ नहीं होगा और मेरा भी नुक्ता नज़र यही है कि पाकिस्तान की किसी भी ज़बान में तख्लीक होने वाला अदब पाकिस्तानी अदब। फिर एक और सवाल है तारकीन वतन के अदब के बारे में, जिसे जदीद इस्तिलाह में डायस्पोरा अदब कहते हैं, यानी वो लोग जो पाकिस्तान की शहरियत तर्क कर चुके हैं और किसी और मुल्क की शहरियत रखते हैं, जब वो अदब तख्लीक करते हैं तो क्या वो पाकिस्तानी अदब का हिस्सा है या नहीं। इस ज़िम्न में मेरी राय ये है कि ऐसे तारकीन वतन जिन्होंने पाकिस्तानी समाजी रिवायात, अक़दार और मुआमलात का बराह रास्त तजुर्बा हासिल किया है, ख़ाह ये तजुर्बा पाकिस्तानी मुआशरे में रहकर किया या उससे बाहर, और इस तजुर्बे के तनाजुर में गैर मुल्की ज़िंदगी को देखा या परखा है, उनके तख्लीक करदा अदब को मेरी राय में हम पाकिस्तानी अदब में शुमार कर सकते हैं, ख़ाह उन्होंने अपनी शहरियत के खाने में पाकिस्तान के अलावा कुछ और क्यों न रकम कर रखा। जबकि इसके मुकाबले में वो नस्लें जो पाकिस्तान के समाजी तजुर्बे से महरूम रही हैं और किसी और मुआशरे में इस तरह परवान चढ़ी हैं कि उन्हें पाकिस्तानी मुआशरती और तहजीबी तनाजुर को समझने या महसूस करने या बीत जाने का मौका नहीं मिल सका, उनका अदब गालिबन पाकिस्तानी रिवायत का तसलसल नहीं समझा जा सकता। डायस्पोरा अदब के बारे में इस मौजू पर लंबी बहस हो सकती है क्योंकि इसकी कई ज़ैली चहतें और अपने अपने तनाजुरात हैं, लेकिन हमारा आज का मौजू क़दरे मुख्तलिफ है, इसलिए मैं सिर्फ अपना नुक्ता नज़र पेश करके आगे चलती हूँ। अगर इस बारे में आपके जहन में कोई सवाल हो तो मैं चाहूँगी कि इसके आखिर में हम उससे मुस्तफ़ीद हो सकें। तो ख़वातीन व हज़रात, जो बात हमने इतनी आसानी से तय कर ली है कि पाकिस्तानी अदब किसे कहते हैं, वो दरअसल इतनी सादा कभी नहीं रही, बल्कि इस मौजू पर क़याम पाकिस्तान से लेकर अब तक बहस व तकरार और क़ील व क़ाल की एक लंबी तारीख़ मौजूद है, जिससे यहाँ मौजूद बहुत से साहिब इल्म हज़रात उससे खूब अच्छी तरह वाक़िफ़ हैं। नौजवान तालिब इल्मों के लिए शायद ये बात नहीं हो कि पाकिस्तान के क़याम के कुछ ही अरसे बाद जब पाकिस्तानी अदब की इस्तिलाह इस्तेमाल की जाने लगी तो कुछ हल्क़ों की तरफ से शदीद मुखालिफत हुई। मुखालिफ हल्के का इस्तदलाल ये था कि अदब को जुग्राफियाई सरहदों में क़ैद नहीं किया जा सकता। ये क्यों कर हो सकता है कि जो लिखने वाले कल तक हिंदुस्तानी अदब के तर्जुमान और नुमाइंदगान थे वो आज से सिर्फ पाकिस्तानी अदब के दायरे में महदूद होकर रह जाए। लिहाजा अपने अदब के लिए हम जो इस्तिलाह इस्तेमाल करेंगे उसकी बुनियाद जुग्राफियाई नहीं बल्कि लिसानी हदूद होंगी,
گویا ہمارے ہاں اردو ادب ہوگا، پنجابی ادب ہوگا، سندھی ادب ہوگا، پشتو ادب ہوگا، براہوی، بلوچی، چھنا، کھوار ادب ہو سکتا ہے، مگر پاکستانی ادب کوئی چیز نہیں۔ اس کے مقابلے میں جن لوگوں نے پاکستانی ادب کی اصطلاح وضع کی تھی، ان کی دلیل یہ تھی کہ ادب کسی تہذیب کا ترجمان ہوتا ہے۔ پاکستانی ادب سے مراد ہے وہ ادب جو ہند مسلم تہذیب کی روحانی وراثت کا علم بردار ہو، خواہ یہ ادب پاکستان میں بیٹھ کر لکھا جائے یا ہندوستان میں بیٹھ کر۔ اس فکر کے بنیاد گزاروں میں محمد حسن عسکری، ممتاز شیریں، سلیم احمد اور اس کو تقویت دینے والوں میں انتظار حسین، سجاد باقر رضوی، ناصر کاظمی، احمد مشتاق اور سراج منیر جیسے لوگ شامل ہیں۔ آج 2019 میں جبکہ یہ بحثیں ہی نہیں، بحث کرنے والے لوگ بھی خاموش ہو چکے ہیں، ہمیں یہ بات ذرا عجیب سی لگتی ہے۔ عجیب لگنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے، ایک وجہ ہے دراصل آج ہم سے جب کوئی ہماری قومی شناخت پوچھتا ہے تو ہم بڑے وثوق سے اور بغیر کسی مخمصے کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں، اس لیے کہ ہم جس خطے میں پیدا ہوئے اس کا نام پاکستان ہے۔ لیکن وہ نسلیں جو اپنی شعوری زندگی کے اہم ترین سال ہندوستانی کی حیثیت سے گزار چکی تھی، ان کے لیے قومی شناخت کی تبدیلی اتنی سادہ نہیں رہی ہوگی۔ پھر وہ زمانہ بھی اور تھا، نیشن سٹیٹ یا قومی ریاست کا تصور نیا نیا وجود میں آیا تھا۔ اس تصور کی بنیاد پر یورپ میں 2 خوفناک ترین جنگیں لڑی جا چکی تھیں، اور ان جنگوں کی آگ بھڑکانے کے لیے نیشنلزم کے تصور کو ایندھن کے طور پر استعمال کیا گیا تھا، جس طرح آج بعض گروہ مذہب کو استعمال کر رہے ہیں۔ ان عالمی جنگوں میں سے ہونے والی تباہی کا نتیجہ یہ نکلا کہ بر صغیر کے مسلمانوں میں نیشنلزم کے تصور ہی سے نفرت پیدا ہو گئی۔ انہوں نے یہ خیال کیا کہ ان عالمی جنگوں کا اصل مقصد معاشی اور تجارتی فوائد نہیں بلکہ وطنیت کا جذبہ ہے۔ نیشنلزم یا وطنیت سے نفرت کی ایک وجہ اور بھی تھی۔ سامراج سے آزادی حاصل کرنے کے بعد ہندوستان کے مسلمان ہندو کی غلامی سے محفوظ رہنا چاہتے تھے اور اپنے لیے ایک علیحدہ ریاست کے خواب دیکھ رہے تھے۔ اس علیحدگی کا ایک ہی جواز تھا کہ مسلمان جغرافیائی شراکت کے باوجود ہندوستان کی اکثریتی آبادی یعنی ہندوؤں سے تہذیبی اور ثقافتی سطح پر الگ شناخت کرتے ہیں، اور اس شناخت کو قائم رکھنے کے لیے انہیں ایک مملکت کی ضرورت ہے جہاں وہ اپنی مذہبی اور تہذیبی اقدار کے مطابق ایک طرز حیات رائج کر سکیں۔ جب یہ مملکت قائم ہو گئی تو لازم تھا کہ وہ اس تہذیبی شناخت کو استوار کرتی جس کی بنیاد پر یہ ملک قائم کیا گیا تھا۔ اب یہ معاملہ ریاست کی بقا اور ارتقاء کا تھا، اس لیے پاکستانی تہذیب و ثقافت کے بارے میں گرما گرم بحثیں ہوئیں۔ ترقی پسند کسی ایسی تہذیب کو قبول کرنے کو تیار نہ تھے جس کی بنیاد مذہبی عقیدہ تھی۔ چنانچہ انہوں نے سارا زور اس بات پر صرف کیا کہ پاکستانی تہذیب کا ڈھانچہ سیکولر یا غیر مذہبی ہونا چاہیے، جبکہ ریاستی بیانیہ مذہبی اور تہذیبی شناخت کو تقویت دینے کا قائل تھا، کیونکہ یہی اس مملکت کی تشکیل کا اصل اصول تھا۔ ادب تہذیب و ثقافت کا لازمی جزو ہے، لہٰذا ادب کے پاکستانی اور اسلامی ہونے کی بات بھی اسی شد و مد سے زیر بحث آتی رہی، اور دونوں طرف سے دلائل کے انبار لگائے جاتے رہے۔ ان دلائل میں سارا زور اس بات پر تھا کہ پاکستانی ادب کو کیسا ہونا چاہیے۔ میرے خیال میں یہ سوال سرے سے غلط ہے۔ ادب جو کسی بھی چاہیے کو پیش نظر رکھ کر لکھا جائے ادب نہیں ہو سکتا۔ وہ ایک خاص تکنیک میں لکھی گئی نصابی کتاب کا مواد تو ہو سکتا ہے، ادب نہیں۔ خالص ادب انسان کے باطن اور اس کی وجودی حیثیت کا اظہار ہوتا ہے۔ اس کا باطن جن محرکات سے متحرک ہوتا ہے، خواہ وہ روحانی ہو یا مادی، سماجی ہو یا سیاسی، خود بخود اس کے ادب میں جلوہ افروز ہوتا ہے۔ نقاد ان جلووں کا مطالعہ کر سکتا ہے، ان کا تجزیہ کر سکتا ہے، ان کا محاکمہ کر سکتا ہے، مگر لکھنے والے سے یہ تقاضا نہیں کر سکتا کہ وہ کسی نظریے، عقیدے یا اقداری نظام کے دائرے میں رہ کر ادب تخلیق کرے۔ اس اعتبار سے ترقی پسندوں کا مطالبہ بھی ناروا ٹھہرتا ہے، اور اسلامی روایت کے علم برداروں کا نقطہ نظر بھی ناقص نظر آتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ جس تہذیبی روایت کے ہم نام لیوا ہیں، اس کا تصور ادب بھی یہی تھا کہ ادب کسی خارجی نظام کا پیرو نہیں ہوتا۔ اردو اور فارسی کلاسیکی ادب کا مطالعہ واضح کر دیتا ہے کہ کلاسیکی تہذیبی اقدار میں ادب و فن کسی خاص نقطہ نظر کی تبلیغ کا وسیلہ نہیں تھے، بلکہ تخلیقی انسان کے باطن کی رنگا رنگی کا اظہار تھے،
जो रंग भी इस बातिन में नुमायां होता था वही अदब में झलकता था। गोया अदब है का आईना है, होना चाहिए का हथकंडा नहीं। इन सब बातों को दोहराना तहसील हासिल होगा, इसलिए हम अपने अहद के तसव्वुर का जायज़ा लेते हैं। पहली बात तो ये है कि नेशन स्टेट का जो तसव्वुर 20वीं सदी के निस्फ अव्वल में हमें हौलनाक और गैर इंसानी महसूस होता था, अब हम उसके ख़िलाफ़ इस तरह आवाज़ नहीं उठा सकते, इसलिए कि हम खुद एक ऐसी रियासत के शहरी हैं जिसकी वाज़ेह जुग्राफियाई हदूद है। इन जुग्राफियाई हदूद की हिफाजत हम पर लाजिम है और इसका मुज़ाहरा हमने हाल ही में किया। यानी पाकिस्तानी कौमियत के जज्बे का अहया हमें बिल्कुल इस महीने में नज़र आया। पाकिस्तान एक ऐसे जुग्राफिये का नाम है और इस जुग्राफिये से ताल्लुक़ रखने वाले लोग पाकिस्तानी कहलाते हैं। इसी उसूल की बुनियाद पर हम ये तय कर लेते हैं कि जो अदब पाकिस्तानी तख्लीक करेंगे वो पाकिस्तानी अदब होगा, खा वो किसी भी ज़बान में लिखा गया हो। लेकिन मैं आज जिस अदब से मुताल्लिक़ यहाँ गुफ्तगू करना चाहती हूँ वो सिर्फ उर्दू अदब है, इसलिए नहीं कि बाकी अदब पाकिस्तानी अदब से खारिज हैं, इसलिए कि मेरा मुताला उर्दू अदब तक महदूद रहा है। मैं दीगर ज़बानों में से पंजाबी ज़बान लिख और पढ़ सकती हूँ, लेकिन इसके बावजूद बाकी ज़बानों के अदब पर मेरी नज़र नहीं है। उर्दू अदब के बारे में पहला सवाल तो ये है कि क्या पाकिस्तान में लिखा जाने वाला उर्दू अदब दूसरे ख़ित्तों मसलन हिंदुस्तान में लिखे जाने वाले अदब से मुख्तलिफ होगा? तो मेरी राय ये है कि बिल्कुल होगा, और ये कोई नई बात नहीं। जिस तरह अमेरिका में लिखा जाने वाला अंग्रेज़ी अदब बरतानिया या न्यूजीलैंड में लिखे जाने वाले अंग्रेज़ी अदब से मुख्तलिफ होता है और एक अलहदा तनाजुर में देखा या समझा जाता है, इसी तरह पाकिस्तान में लिखा जाने वाला मुआसिर अदब हिंदुस्तान के अदब से अलहदा तनाजुर का हामी है, इसलिए कि दोनों खित्तों के लिखने वालों के तजुर्बे मुख्तलिफ हैं, उसके सियासी और समाजी तकाज़े मुख्तलिफ हैं, उसकी शख्सी और फ़िक्री उठान मुख्तलिफ है। हो सकता है कि 50 साल पहले पाकिस्तान और हिंदुस्तान में लिखा जाने वाला उर्दू अदब यकसां बातिनी क़ुव्वत का हामिल हो, क्योंकि वो एक मुश्तरका तहज़ीब से ढूंढा था, मगर आज के तनाजुर में ये दावा कमज़ोर मालूम होता है। अब हम इस मौजू के दूसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं, यानी पाकिस्तान में उर्दू अदब के खद व खाल क्या हैं, उसके मरकज़ी मौज़ूआत क्या हैं, उसके नुमायाँ रुझानात क्या हैं, उसकी फ़िक्री और फ़नी समत क्या है और उसका सबसे बड़ा सवाल क्या है। ये बहुत फैला हुआ मौजू है, तो इसकी तरफ चंद इशारे ही हम कर सकते हैं और उस पर बाद में गुफ्तगू हो सकती है। आप लोगों की राय से मैं इस्तिफ़ादा करना चाहूँगी। ये एक पेचीदा नुक्ता है और इसे एक उमूमी अंदाज में टाला नहीं जा सकता। 70-72 साल के अदब को एक उमूमी जायज़े में समेट लेना इंसाफ की बात नहीं है, क्योंकि अदब का बुनियादी मौजू हमेशा और हर जगह इंसान और उसकी ज़िंदगी रहा है। लेकिन किसी भी चीज़ पर नज़र डालने के दो तरीक़े राइज हैं। एक तो खुर्दबीनी नज़र होती है, जिसमें छोटे से छोटे और बारीक से बारीक इख्तिलाफ़ को भी देखा और परखा जा सकता है, और दूसरी तायराना नज़र होती है, जिसमें दूर से नुमायाँ होने वाली शक्ल और साख्त का मुशाहिदा किया जा सकता है। यहाँ हम सिर्फ तायराना नज़र ही डाल सकते हैं, इसलिए इसमें तरमीम और इजाफे की गुंजाइश हमेशा बाकी रहेगी। मेरे नज़दीक पाकिस्तान में अदब का बुनियादी क़ज़िया एक ही रहा है, और वो है इंसान की शनाख्त का मसला। इंसान इतनी बड़ी इस कायनात में अपने आप को कहाँ रखता और देखता है, किस हवाले से पहचाना जाता है, किस रिवायत के साथ जुड़ना चाहता है, इस बारे में 2-3 इख्तिलाफी नुक्ता नज़र सामने आते हैं। लेकिन इन इख्तिलाफात के अंदर एक ही मुहर्रिक, एक ही तड़प और एक ही तमन्ना पिन्हा है। तरक्की पसंदों ने शरफ़ इंसानियत को मादी वसाइल के साथ, हुसूल के साथ मशरूत देखा, तो मुआशी बराबरी का नारा लगाया। वजूदियत से मुतासिर अहबाब ने महसूस किया कि हर इंसान की इनफरादी शनाख्त उसके वजूद की सूरत है, लिहाजा वजूद का इस्बात किया जाना चाहिए। कुछ लोगों ने तहजीबी रिवायत को अपनी पहचान बनाना चाहा और उसके अहया पर इसरार किया, और कुछ ने रूह की परवाज़ और बातिन के असरार को देखा तो उसे अपना सरमाया असली ख्याल किया। मगर बुनियादी तौर पर इंसान ही अदब का मरकज़ी मौजू रहा है। ये इंसान किस तरह अपनी ज़िंदगी के इस मुख्तसर से सफ़र में अपने लिए एक शख्सियत तश्कील देता है, किस तरह एक समाज की तामीर करता है और इससे मोहब्बत और अदावत के दो तरफ़ा ताल्लुक़ जोड़ता है, कैसे अपने हम जिनसों से रिश्तों में पैवस्त होता है और उनका पालन करने में जान से गुजर जाता है, कैसे अपनी ज़िंदगी को जिससे बिलआखिर मौत से हम किनार होना है मानवियत देता है और मौत के बाद ज़िंदा रहने की ख्वाहिश को परवान चढ़ाता है।
یہ سچ ہے کہ یہ قضیہ صرف پاکستانی ادب کا نہیں بلکہ ہر زبان اور ہر علاقے کے ادب کا ہے اور زمان و مکان کی حدود سے بالاتر ہے. یہ تاریخ کے ہر دور میں انسانی فکر اور تجربے کا جوہر اور محرک رہا ہے. مگر جو بات ایک ادب کو دوسرے ادب سے ممیز کرتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اس آفاقی قضیے کو، انسان کی اس ازلی جستجو کو، اس کے ہر لحظہ متحرک رہنے والے ذہن کے فکری سفر کو اظہار کا رنگ دیتے ہوئے فن کے وسیلوں سے کیسے کام لیا جاتا ہے. اظہار کے کون سے قرینے ہیں جو کسی ادب کی پہچان بنتے ہیں. وہ کن معاصر ادبی تحریکوں اور رجحانات سے اثر قبول کرتا ہے، کن لسانی حربوں کو کام میں لاتا ہے اور کس بات کو اپنا مرکزی حوالہ بناتا ہے. انتظار حسین صاحب نے ایک مرتبہ گفتگو کے دوران کہا تھا کہ 19ویں صدی کا مرکزی قضیہ محبت تھی، 20ویں صدی میں سیاست ہو گئی. یہ ایک اہم جملہ ہے اور ہمیں غور کرنے کی دعوت دیتا ہے. 21ویں صدی کی ابھی صرف 2 دہائیاں ہمارے سامنے آئی ہیں، مگر ایک لمحے کے لیے غور کیجیے کہ 21ویں صدی میں اب تک کے ادب کا مرکزی نقطہ کیا ہے. مستثنیات سے قطع نظر میرے ذہن میں تو ایک ہی لفظ آتا ہے اور وہ ہے وحشت. ہمارا ادب اسی وحشت کا شکار ہے جس کا تجربہ یورپ نے 20ویں صدی کے نصف اول میں کیا تھا اور جس کے نتیجے میں محبت زندگی بدر ہو گئی تھی. مجھے لگتا ہے کہ ہمارا ادب بھی اس لطافت اور رعنائی سے محروم ہوتا جا رہا ہے جو انسانی جذبوں کے ترفع سے پیدا ہوتی ہے. ہو سکتا ہے اس کے جواب میں یہ کہا جائے کہ ادب تو زندگی کا ترجمان ہوتا ہے. جو شے زندگی سے نکل جائے وہ ادب سے بھی خارج ہو جاتی ہے اور اسے ایک فطری عمل سمجھا جانا چاہیے. یہ بات بالکل درست اور بجا ہے، لیکن میرا خیال بلکہ تجربہ بھی ذرا مختلف ہے. ادب اور زندگی کا رشتہ اتنا بھی یک طرفہ نہیں ہوتا کہ ادب محض زندگی کی سطح سے تصویریں چن چن کر پیش کرتا رہے. میرا تجربہ تو یہ ہے کہ ادب زندگی سے خام مواد لیتا ضرور ہے، لیکن جب وہ اسے اپنی صنائی سے متاع ہنر میں ڈھال کر زندگی کو لوٹاتا ہے تو اس میں بہت سے عنصر اضافی ہوتے ہیں. ادب معاشرے کی محض تصویر نہیں ہوتا، کسی نہ کسی سطح پر اس کا ہادی و سمت نما بھی ہوتا ہے. خود ہماری نسل کا تجربہ یہ رہا ہے کہ ادب نے ہماری زندگی کے بنیادی جذبوں یعنی محبت، نفرت، غصے اور ہمدردی کی تہذیب میں دیگر تمام عناصر سے زیادہ اور نتیجہ خیز کردار ادا کیا ہے. ادب و فن اور علوم میں بنیادی فرق یہی ہے کہ علوم ہمیں معلومات عطا کرتے ہیں، ادراک اور آگاہی بخشتے ہیں، جبکہ ادب و فن کے ذریعے ہم اس ادراک، آگاہی اور معلومات کو اپنے باطن میں پروسیس کرتے ہیں، یعنی ایک خاص عمل سے گزارتے ہیں اور زندگی کی جانب اپنے رویے تشکیل دیتے ہیں. علوم ہمیں مٹی، پانی اور چاک سب کچھ فراہم کر سکتے ہیں، مگر اس چاک پر شکل کیسے ڈھالی جائے یہ ادب اور فن سکھاتے ہیں. ہم نے اپنی اوائل عمری میں جو ادب پڑھا تھا اس نے ہمیں بے غرضی، قربانی و ایثار، وفاداری بشرط استواری، نرم دلی اور انسان دوستی کی راہ دکھائی تھی. اس راہ پر ہر ایک اپنی اپنی توفیق اور استعداد کے مطابق ہی چل سکتا ہے، مگر ہماری نسل نے ایک آدرش، ایک خواب، ایک معیار ضرور قائم کر لیا تھا اور اس کے لیے ہم ادب کے مرہون منت رہے. سوچنے کی بات یہ ہے کہ موجودہ ادب اپنے قاری کو کیا راہ دکھا رہا ہے، لیکن اس سے بھی پہلے سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا قاری ادب میں کوئی راہ تلاش بھی کر رہا ہے یا نہیں. یہ ہمارا آج کا تیسرا سوال ہے کہ کیا پاکستانی ادب معاصر عہد میں ویسا ہی بامانی اور نتیجہ خیز کردار ادا کر رہا ہے جیسا کچھ عرصہ پہلے تک کرتا رہا. مجھے لاہور اور پنجاب کے دوسرے شہروں میں ان دنوں ادب اور اس کی مقبولیت کے بارے میں زیادہ خبر نہیں ہے. میں آپ کو اسلام آباد کے طریقوں میں شریک کر سکتی ہوں. یہ ایک ایسی بستی ہے جہاں ادب کی بات سوائے ادیب کے کسی سے نہیں کی جا سکتی. ادب پڑھتے بھی وہی لوگ ہیں جو خود ادب لکھتے ہیں یا پھر کسی نہ کسی خارجی سبب سے نقاد بننے پر مجبور ہیں. ہمارے پاس جامعات میں BS سے لے کر PhD سطح تک ہر سطح پر جو لوگ داخلہ لینے آتے ہیں ان کے پاس ادب کے بارے میں معلومات تو ہو سکتی ہیں مگر ذوق کمیاب بلکہ نایاب. معلومات والی بات بھی میں نے خود کو خوش کرنے کے لیے کی. بیشتر امیدواروں کو تو ادبی اور علمی کتاب کا فرق بھی معلوم نہیں ہوتا. داخلہ ملنے کے بعد بھی وہ ادبی کتابوں کو اسائنمنٹ تیار کرنے، مقالہ لکھنے
یا امتحان میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے تو پڑھ سکتے ہیں، مگر بغیر کسی خارجی ضرورت یا مقصد کے اپنی ذات کے کسی نامعلوم منطقے کی تلاش کے لیے، کسی نامانوس کرب کی تسکین کے لیے، کسی وجودی ضرورت کی تکمیل کے لیے نہیں پڑھتے۔ یہی وجہ ہے کہ جب انہیں مقالہ لکھتے ہوئے کہا جاتا ہے کہ اپنی پسند کے کسی موضوع کا انتخاب کریں، تو وہ کہتے ہیں آپ پہلے ہمیں موضوع بتا دیں پھر ہم مطالعہ کریں گے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم پہلے مطالعہ کر لیں اور وہ موضوع منظور نہ ہو اور ہمارا مطالعہ ضائع چلا جائے۔ ادب کے معاملے میں مطالعے کے ضائع چلے جانے کا یہ خوف ہمیں بہت کچھ سوچنے پر مجبور کرتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا ادب اپنے قاری کو موضوع تنقید و تحقیق دینے کے علاوہ کچھ دینے سے معذور ہو چکا ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا دور حاضر کی ضروریات اور ترجیحات میں ادب اپنا پہلے سے مقام کھو چکا ہے؟ یہ دونوں سوال طالب علموں سے ہیں جس کے لیے میں امید رکھتی ہوں کہ وہ میری رہنمائی کریں گے۔ ٹیکنالوجی کی نت نئی ایجادات نے انسانی تخیل کو ایسی سمت موڑ دیا ہے جہاں زندگی کی کوئی نئی اور ورچوئل صورت پیش نظر ہے، اور اس صورت کی تشکیل و ترقی میں ادب، کم از کم پاکستانی ادب کا کوئی کردار ہے یا نہیں، یہ بات محل نظر ہے۔ مجھے یہ کہنے میں کوئی جھجک نہیں ہوتی کہ ٹیکنالوجی کی یہ تمام ترقی جس سے آج ہم بہرہ مند ہو رہے ہیں، ایک زمانے میں ادبی بیانیوں میں پیش کردہ تخیلاتی مہم جوئی کی زائدہ ہے۔ اڑتے ہوئے قالین، اڑن تشتریاں، پلک جھپکنے میں یہاں سے وہاں پہنچ جانا، ہزاروں میل دوری سے آواز سن لینا، یہ سب باتیں ان قدیم داستانوں کے تخیل پر مبنی تھیں جنہیں ہم کب سے غیر حقیقی اور طلسماتی قرار دے کر رد کر چکے ہیں۔ یہی طلسمات ٹیکنالوجی کے میدان میں انسان کی رہنما بن گئے۔ کیا ہمارا موجودہ ادب کسی ایسے تازہ تر جہان کے خد و خال پیش کر رہا ہے جو آئندہ چل کر ہمارے لیے ایک نئے جہان کی صورت بن سکے؟ پاکستانی ادب کے بارے میں ایک سوال تو یہی ہو گیا۔ اس سوال کا جواب آپ خود تلاش کیجیے، لیکن ایک بات ذہن میں رکھنا ضروری ہے، اور وہ یہ کہ 19ویں صدی میں ادب پر جو نو آبادیاتی اثرات مرتب ہوئے، وہ اگرچہ اسلوب، موضوع، صنف، ہیئت اور فنی وسائل سمیت ادب کے ہر پہلو پر مختلف طریقے سے اثر انداز ہوتے ہیں، لیکن ایک بات جو ان تمام پہلوؤں پر غالب نظر آتی ہے وہ ہے ادب کا افادی پہلو تلاش کرنے کا نقطہ نظر۔ ہمارے کلاسیکی ادب میں یا کم از کم 19ویں صدی کے آغاز تک تو ادب کو کسی خاص مقصد یا نقطہ نظر کی تبلیغ کے لیے استعمال کرنے کی روش نہیں تھی۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ ادب کا کوئی افادی پہلو تھا ہی نہیں، بات صرف اتنی ہے کہ شعوری طور پر ادب کو کسی پہلے سے طے شدہ مقصد کے لیے تخلیق کرنے کا رجحان نہیں تھا۔ یہ رجحان نوآبادیاتی عہد کی دین ہے، جب اول حالی اور آزاد کے ذریعے اردو ادب کے دلدادگان کو یہ باور کرایا گیا کہ اب تک کا پورا اردو ادب قصائد کے ناپاک دفتر اور کذب و افطرا سے زیادہ نہیں، جس میں عشق و عاشقی جیسے غیر حقیقی اور پوچھ موضوعات کی بھرمار ہے، اور جو زبان کے استعمال میں مہارت دکھا کر لطف کشید کرنے جیسی قبیح حرکات کا مرتکب ہے۔ یہ انہی محسنین کا درس التزامی تھا کہ اردو ادب کو نیچرل بنانے کے لیے دشت و گلزار اور برسات و بہار پر نظمیں لکھی جانے لگیں، اور اصغری اور اکبری کے کرداروں کے ذریعے معاشرے کی اصلاح کا کام ہونے لگا۔ اس بات سے قطع نظر کہ یہ سب اچھا ہوا یا برا، یہ طے ہے کہ ادب کو ہتھ کنڈے کے طور پر استعمال کرنے کا رواج پڑ گیا، جسے بعد میں مختلف نظریات رکھنے والوں نے عین تقاضائے فطرت سمجھ کر زور شور سے جاری رکھا۔ 1857 سے لے کر 1947 تک کے عرصے میں ادب کا افادی پہلو اس قدر راسخ ہو چکا تھا کہ پاکستان بننے کے بعد بھی، جبکہ نو آبادیاتی جبر کا بظاہر خاتمہ ہو چکا تھا، ادب اس بندی خانے سے نکلنے کو تیار نہیں ہوا، اور کسی نہ کسی نظریے یا کم از کم نقطۂ نظر کی تبلیغ کے لیے رضاکارانہ طور پر خدمات سر انجام دیتا رہا۔ یہ صورت شاعری کی نسبت فکشن میں زیادہ شد و مد سے ابھرتی ہے۔ شاعری اپنی نوع کے اعتبار سے انسان کے باطنی جہان سے اتنی گہری پیوست ہے کہ چاہے بھی تو کہیں نہ کہیں بے اختیار افادے اور مقصدیت کے بوجھ سے آزاد ہو ہی جاتی، مگر فکشن چونکہ زیادہ ترتیب و تنظیم اور شعوری کد و کاوش کا متقاضی ہوتا ہے، اس لیے چاہنے کے باوجود کسی نہ کسی مقصد کی زنجیر سے بندھے رہنے پر مجبور یا آمادہ رہتا ہے، اور کچھ نہیں تو کسی خاص شعبے میں شناخت سے۔
خود میرا اپنا تجربہ یہ ہے کہ بعض مخلص احباب کی طرف سے یہ تلقین اکثر سننے کو ملتی ہے کہ آپ نے ایک وقت میں اتنے بہت سے محاذ کھول رکھے ہیں، شعر بھی کہتی ہیں، افسانے بھی لکھتی ہیں، تنقید بھی کرتی ہیں، تحقیق بھی کرتی ہیں، آپ کو کسی ایک شعبے میں اپنی شناخت بنانی چاہیے۔ اور میں انہیں یہ سمجھانے میں سے قاصر رہتی ہوں کہ ادب سے میرا تعلق شناخت کا نہیں ہے، ادب سے میرا تعلق اپنی ذات کی دریافت کا ہے، یہ اپنی ذات کے امکانات کو تلاش کرنے کا عمل ہے، اور اگر آپ اس میں ایک سے زیادہ ابعاد کی طرف دوڑتے ہیں تو یہ اس تسکین کے لیے ہے جو آپ کو ایک جگہ پر نہیں ملتی۔ ادب کے ذریعے اپنی شناخت حاصل کرنا یا ادب کے ذریعے کوئی سماجی مقام یا مرتبہ حاصل کرنا، یہ ایک وہ پہلو ہے جو کم از کم میرے پیش نظر نہیں، اور جس کے لیے مجھے نصیحت ہمیشہ سننے کو ملتی رہتی ہے۔ مجھے ذاتی طور پر ان لوگوں پر رشک آتا ہے جن کو کسی ایک شعبے میں ایسی تسکین مل جاتی ہے کہ وہ اس شعبے کے ہو کر رہ جاتے ہیں، اور میں اسے اپنی بدقسمتی ہی سمجھوں گی کہ اپنے لیے، اپنی دریافت کے لیے مجھے چاروں طرف ٹامک ٹوئیاں مارنی پڑ رہی ہیں۔ لیکن میں جو بات کہنا چاہتی ہوں کچھ اور ہے۔ یہ معاملہ کسی ایک شعبے میں نام پیدا کرنے کا نہیں، اس سے کہیں آگے کا ہے۔ میرے لیے ادب خود اپنی ذات سے ملاقات کا ایک امکان ہے۔ یہاں آپ بجا طور پر یہ سوال کر سکتے ہیں کہ اگر محض اپنی ذات ہی سے مکالمہ کرنا مقصود ہو تو ادب کو منظر عام پر لانے کی کیا ضرورت ہے؟ کیوں ادیب خود ہی پڑھ کر بلکہ صرف لکھ کر ہی مطمئن نہیں ہو جاتا، بلکہ اس کے لیے قاری کی تلاش میں رہتا ہے؟ اس سوال کا جواب اس کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے کہ انسان مجلسی جانور کا، وہ اپنی دریافت کرنا چاہتا ہے، مگر جب تک اس دریافت میں کسی اور کو شریک نہ کر لے اس کا مقصد پورا نہیں ہوتا۔ لکھنے والے کو اگر ایک بھی ایسا قاری میسر آ جائے جو اس کی کھوج میں شریک ہو اور اس کے حاصلات کو دیکھ پائے تو اسے اپنے ادب کا جواز مل جاتا ہے۔ یہ ایک طرح کی شراکت احساس کا معاملہ ہے۔ اس شراکت احساس سے احساس کا سفر رواں دواں رہتا ہے، جامد اور ساکت نہیں ہوتا۔ چراغ سے چراغ جلتا ہے اور جذبے اور معنی کی روشنی ادیب سے لے کر قاری تک پھیلتی چلی جاتی ہے، صرف پھیلتی ہی نہیں بلکہ بڑھتی بھی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستانی تناظر میں معاصر عہد میں ادب کی یہ روشنی کیسے، کہاں اور کیوں کر پھیل رہی ہے۔ اس حوالے سے میں اپنے عصر حاضر کے ایک وقیع ادبی جرید مکالمہ کی گزشتہ 2-3 اداریوں کا حوالہ دینا چاہتی ہوں۔ مکالمہ کے مدیر معروف ادیب مبین مرزا ہیں، جو خود بھی ایک عمدہ شاعر اور افسانہ نگار ہیں، ادبی تنقید کا بھی معتبر نام سمجھے جاتے ہیں، اور ان کا جریدہ مکالمہ پاکستانی ادب کی معاصر مزاج اور رفتار کا اظہار کرتا ہے۔ یوں تو وہ اپنے ہر اداریے میں کوئی نہ کوئی اہم ادبی نکتہ اٹھاتے ہیں، مگر گزشتہ سال کے دوران بالخصوص انہوں نے جن نکات پر غور و فکر کرنے کی دعوت دی ہے وہ بڑے اہم ہیں۔ مثال کے طور پر ایک شمارہ 40 کے اداریے میں انہوں نے یہ سوال اٹھایا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ اب ہمارا فکشن ایسے عظیم اور یادگار کردار تخلیق نہیں کر پا رہا جیسے کچھ عرصہ پہلے تک ادب میں تخلیق ہوتے رہے۔ کرداروں، اور اس کا انہوں نے ایک اشارہ بھی دیا ہے اس طرف کہ کرداروں کی تخلیق نہ کر پانا کیا اس وجہ سے تو نہیں ہے کہ ہمارا ادیب ہی کردار سے محروم ہو گیا ہے، وہ کسی ایسے ہمگیر یا جامع کردار کو اپنے اندر اپنی ذات میں نہیں تلاش کر پا رہا کہ جس کا اظہار وہ اپنے ادب میں کر سکے۔ اسی طرح ایک اور اداریے میں انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ کیا یہ وقت نہیں ہے کہ ادب میں کسی تحریک کا آغاز کیا جائے، یعنی دوسرے لفظوں میں انہوں نے یہ کہنے کی کوشش کی کہ ایک جمود کی کیفیت ہے تو کسی تحریک کا آغاز ہونا چاہیے، لیکن پھر ان کا اپنا نقطہ نظر یہ تھا کہ کیا یہ وقت اس تحریک کے لیے موزوں بھی ہے یا نہیں، کہ جب ادیب خود اپنی ذات کے مفادات میں الجھ کر رہ گیا ہے اور مادی اعتبار سے، سماجی اعتبار سے ادب کو استعمال کرنے کا نقطہ نظر اس پر حاوی آ گیا۔ اسی طرح ایک تیسرا سوال یہ تھا کہ کیا وجہ ہے کہ ادبی سرگرمیوں کی تو تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے، ادبی انجمنوں کی، ادبی میلوں کی، لیکن اس کا جو نتیجہ ہے وہ ایسا پیدا نہیں ہو رہا جیسا کہ امید رکھی جانی چاہیے۔ تو ان سوالوں کے حوالے سے مبین مرزا جس صورتحال پر تشویش میں مبتلا ہے وہ ادب اور ادیب کے تعلق پر مبنی ہے۔
اگر ہم ادب اور قاری کا تعلق سمجھنا، یعنی یہ وہ سوالات ہیں جو ادیبوں کے درمیان ہیں کہ وہ ادب کے بارے میں خود تشویش کا شکار ہو گئے ہیں کہ ادب ان کی پہلی ترجیح رہا ہے یا نہیں، یا ادب اور ادیب کا تعلق اب ویسا بے لوث رہا ہے یا نہیں جیسا پہلے ہوتا ہے۔ اب اگر ہم ادب اور قاری کا تعلق سمجھنا چاہیں تو معاملہ اور بھی تشویشناک ہو جاتا ہے۔ ادب ہماری نئی نسل کی ایک بڑی اکثریت کے لیے عملاً غیر متعلق سرگرمی بن چکا ہے۔ ان کا ادب سے تعلق زیادہ سے زیادہ گائی جانے والی یا فیس بک پر شیئر ہونے والی شاعری اور بلاگ پڑھنے تک محدود ہوتا ہے۔ یہ ان کے لیے تفریح تباہ کا ایک ذریعہ ہے۔ تہذیب نفس سے اس کا دور دور تک کوئی واسطہ نہیں، اس لیے کہ تہذیب نفس کا سوال بھی معاصر زندگی میں چلے ہوئے کارتوس کی مانند پیمانی ہو چکا ہے۔ ادب ہماری توجہات اور ترجیحات کے مرکزی دائرے سے باہر نکل چکا ہے یا نکل رہا ہے اور ایک ضمنی سرگرمی کی حیثیت اختیار کر گیا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ معاشرے میں ادبی سرگرمیاں ختم ہوتی جا رہی ہیں، اس کے بالکل برعکس ادبی سرگرمیوں کی تعداد اور جوش و خروش میں بے حد اضافہ ہو رہا ہے، لیکن یہ سرگرمیاں وقتی تفریح اور سماجی رابطوں کا ذریعہ ہیں۔ یہ ادیب کے اندر مخصوص موضوعات اور اسالیب کی طرف متوجہ ہونے کی ترغیب پیدا کرتی ہے اور ان کے اندر کی اپج اور تخلیقی قوت کو کسی خاص سمت میں موڑ کر، کسی مطلوبہ سمت میں موڑ کر اس کی انفرادی فکر پر نہایت ہوشیاری سے قدغن لگا رہی ہیں۔ سماجی اعتبار سے ان تقریبات کے فوائد و ثمرات سے انکار کرنا مشکل ہے، لیکن یہ سوچنا کہ ان تقریبات، میلوں ٹھیلوں اور تہواروں کے جشن میں ادب کو نئی اور آزاد فکر کا منبع بننے کا موقع ملے گا، خیال خام ہے۔ ادب کا بیج ذات کی خلوت سے پھوٹتا ہے، اس کے لیے اپنے اندر کے اندھیروں اجالوں کو محسوس کرنا اور بیتنا پڑتا ہے۔ تہواروں اور میلوں کی چگا چوند میں تو اس کے بانجھ ہو جانے کا خدشہ ہے۔ تو آج کی اس گفتگو کا اختتام میں مبین مرزا ہی کے ایک سوال سے کرتی ہوں، ان کے ایک اداریے کی چند سطریں پیش کرتی ہوں۔ ہر عہد کے ادب کو ہر عہد کے ادب کو ایک بنیادی سوال کا سامنا ہوتا ہے، اسی سوال کے تحت اس عہد کے ادب کا مزاج متعین ہوتا ہے اور اس کے رویے تشکیل پاتے ہیں۔ 21ویں صدی کی دوسری تہائی اختتامی مرحلے میں کیا ہم جانتے ہیں کہ اس دور میں ہمارے ادب کو درپیش بنیادی سوال کیا ہے؟ اور اس سوال کے بعد وہ ایک طویل گفتگو کرتے ہیں جس میں وہ عام آدمی سے لے کر معاشرتی نظریہ سازوں اور مفکرین اور ادیبوں کا تجزیہ کرتے ہیں، اور آخر میں وہ اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ آئی کوٹ، ہمارے عہد میں ادب کو کس بنیادی سوال کا سامنا ہے یہ طے نہیں ہو پا رہا۔ ایک انہوں نے جو آپ نے مبین مرزا صاحب کے حوالے سے بات کی، کیا وہ بڑے کردار ہمارے نہیں آتے ہیں لٹریچر میں یا فکشن میں؟ تو اس کی وجہ انہوں نے لکھی کہ ادیب کا کردار شاعر۔ تو کیا یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کے معاشرے میں ہی کوئی ایسا کردار نہ ہو؟ ادیب کوئی اپنے جو تخلیقی کام ہے اس میں اپنا کردار تو نہیں پیش کرتا، وہ تو اپنے معاشرے کا کردار پیش کرتا ہے۔ تو ایسا بھی ممکن ہے کہ آپ جس معاشرے میں رہتے ہوں، جس معاشرے میں یہ ادب تخلیق ہو رہا ہو، اس میں ایسا کوئی کردار نہیں ہے؟ جی بالکل، اور وہ ادیب والی بات بھی اسی سوال کا حصہ ہے کیونکہ وہ بھی تو اسی معاشرے کا حصہ ہے۔ تو معاشرے میں مجموعی طور پر اگر ایک بانجھ پن کی کیفیت ہوگی تو ظاہر ہے کہ وہ ادب میں سامنے آئے گی۔ آپ نے بہت خوبصورت انداز میں اس موضوع کا کچھ پس منظر اور اس سے جو جنم دینے والے سوال ہیں، اور خصوصاً بالکل آج جو صورتحال ہمیں درپیش ہے اس میں دلچسپ بات یہ ہے جس کی طرف آپ نے بالکل بجا طور پر نشاندہی کی ہے کہ ادب کی وہ افادی حیثیت جو ذوقیات کی تسکین کرتی تھی، یا جو آپ نے فرمایا کہ تہذیب نفس کے لیے جس سے استفادہ ہوتا تھا، وہ تو معدوم ہو گئی کافی حد تک، اور بالکل لا تعلق ہو گیا۔ آپ جی نے کہا ادب، اور یہ بھی بالکل درست ہے، ادب کی جو سماجی رابطے بڑھانے کے لیے صورتحال ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے، اور گرم بازاری بھی بہت ہے، تقریبات کی، میلے ٹھیلے، اور ظاہر ہے اس طرف ایک کشش یوں محسوس ہوتی ہے کہ اگر یہ کوئی سیڑھی ہے
جو کامیابی کے کسی دروازے تک لے جاتی ہے، شہرت ہے، عزت ہے، تو چلیے وہ دیکھ لیتے ہیں. یہ سارا کچھ جو ہمارے اپنی ذات میں ایک بے تشخصی ہے یا بے چینی ہے، اس کا اظہار ہے، یا یہ بھی کوئی ایجنڈا لگتا ہے، یا کوئی اجتماعی ذہن ہمیں ادھر لے جا رہا ہے، یا کس طرح، کیا مطلب اس کا؟ میرا خیال ہے، میری رائے تو یہ ہے کہ دونوں ہی باتیں ہیں. ایجنڈے والی بات ہے وہ بہت ہی ظاہر ہے کہ باریک کام ہوتا ہے، وہ اتنا سامنے تو نظر نہیں آتا. مثال کے طور پر کوئی واضح طور پر آپ کو ایجنڈا دیتا نہیں ہے، لیکن آپ کن موضوعات کو اسپانسر کرتے ہیں، کن موضوعات کی پر اگر آپ کانفرنس کروائیں گے تو آپ کو اس کے اشتہار ملیں گے، آپ کو اس کی اسپانسرشپ ملے گی. اس سے معلوم ہو جاتا ہے کہ ایک رخ دیا جاتا ہے فکر کو اور سوچ کو. ٹیلی ویژن پر میڈیا کے ذریعے ہمیں اس پر اظہار ملتا ہے، ایڈورٹیزمنٹ کے ذریعے جو اشتہار سازی کی صنعت ہے، اس سے ہمارا رخ بنایا جاتا ہے. تو جب وہ معاشرے میں رخ بن جاتا ہے تو پھر دیکھا دیکھی وہ معاملہ آگے چلتا ہے. اب اس میں شریک ہر شخص اس ایجنڈے کا شعوری طور پر تو حصہ نہیں ہوتا، یا اس کو معلوم نہیں ہوتا کہ وہ کسی ایجنڈے کے تحت کام کر رہا ہے، لیکن غیر شعوری طور پر وہ اس کا حصہ بنتا چلا جاتا ہے. تو یہ ایک بات تو یقیناً ہے. جہاں تک یہ سوال ہے، یہ بہت اہم سوال ہے کہ یہ زیادہ پرانی بات نہیں ہے، یعنی کہ ہم یہ کہ 25-30 برس پرانی بات ہے. مثلا اگر آپ اجازت دیں تو میں اپنی مثال پیش کرنا چاہتی ہوں کہ میرا تعلق ایک انتہائی پسماندہ علاقے سے، جہاں میں ایک ٹاٹ اسکول سے پڑھا، اور اس ٹاٹ اسکول سے نکل کر پرائمری اسکول سے ہائی اسکول میں آئی اسی علاقے میں. اس کے سارے استاد اسی علاقے سے تعلق رکھنے والے مقامی لوگ تھے جن کو انگریزی بولنی تک نہیں آتی تھی. لیکن 6ٹھی جماعت میں ہم نے کلیات اقبال اردو انہی اسکولوں کے استادوں سے 3 دفعہ میں ہم سے پڑھوائی گئی. تحت لفظ شعر خانے کا مقابلہ ہوتا تھا 6ٹھی جماعت کے بچے سے. میں اب تصور بھی نہیں کر سکتی، 6ٹھی کیا ہم اپنی یونیورسٹی کے بچوں سے یہ تصور نہیں کر سکتے کہ وہ کلیات اقبال کو ایک دفعہ پڑھ کر دیکھ لیں. تو میرا سوال جو میں خود سے کرتی رہتی ہوں کہ آخر کیا ہوا ہے 25-30 سال میں، آخر ایسا کیا ہوا ہے؟ ایک بات تو یہ سمجھ میں آتی ہے کہ شاید یہ وہ اسی نوآبادیاتی دور جس کو ہم بہت برا بھی کہتے ہیں، اسی کا ایک دھکا دیا ہوا تھا پہیا جو وہ چلتا آ رہا تھا ہمارے زمانے تک. بالآخر اس کو کہیں نہ کہیں گرنا تھا، تو وہ سسٹم ہمارا منہدم ہو گیا. وہ اسکول اب بھی باقی ہے، وہ عمارت اب بھی باقی ہے، لیکن اب وہاں پر کچھ کوئی ایسی چیز نہیں ہے. تو یہ وہ جو میرا خیال ہے بہت ہی پیچیدہ مسئلہ ہے، جس میں سیاست بھی شامل ہے، جس میں سماجی. یہ ایک بات جو امید کی ہے وہ یہ ہے کہ لیاقت طالب علموں میں جو بھی ہو یا قابلیت جو بھی ہو، ان کے اندر طلب ضرور ہے. اور اگر کہیں ان کو کوئی نشانی ایسی مل جائے کہ کوئی ان کی اس طلب کو بجھا سکتا ہے، اس تشنگی کو، تو وہ ضرور آگے آتے ہیں. لیکن باقاعدہ یا مربوط طور پر یا اداروں کی سطح پر ایسا کام نہیں ہے. انفرادی طور پر اگر کوئی کر رہا ہے تو وہ کر رہا ہے، اجتماعی سطح پر ایسی کوئی کوشش نہیں ملتی جس سے ایک پوری نسل کی تربیت ہو، وہ نہیں ہوتی. انفرادی سطح پر تو یہ ہوتا ہے کہ ایک استاد ہے، اس کے سامنے اگر اس نے زندگی میں 20-25 لوگوں کو بھی کچھ بدل دیا ہے تو اس سے ایک پوری جنریشن نہیں بدل جاتی ہے. یہ تو بچوں کو بتانا چاہیے کہ آج ادب کو کس طرح دیکھتے ہیں اور اس سے کیا توقعات رکھتے ہیں، کیا مطمئن بھی ہیں پڑھتے ہیں. آپ نے جس بات پر اپنا مقالہ ختم کیا کہ ہر عہد میں ادب کا ایک بڑا سوال ہوتا ہے، میں اتنی آسانی سے اس کا قائل نہیں ہونا چاہ رہا کہ اگر ہم شروع سے مختلف جو عہد ہیں ان کا انتخاب کر لیں تو کیا ہم سب متفق ہو جائیں گے کہ ہاں اس عہد کا یہ بڑا سوال تھا؟ اگر ہم متفق نہیں ہوتے تو اس کا مطلب ایک سے زیادہ سوال ہے. ہاں ٹھیک ہے، تو پھر مطلب سوال نہیں، سوال تو موجود ہے نا. مطلب ادب ویلڈ تو ہے، ادب زیر بحث تو آ رہا ہے ہمارے. مطلب اب جیسے بھی میں نے ذکر کیا کہ 25-30 برس پہلے تک تو ادب ایک بڑی قابل قدر سرگرمی سمجھا جاتا تھا. ابھی پچھلے دنوں میں اپنی اسٹڈی ٹھیک کر رہی تھی تو مجھے اپنا ایک پرانا رجسٹر ملا جو 7ویں جماعت میں نے بنایا تھا بیت بازی کے اشعار کے، اور اس میں میں نے پورے مشاعروں کے اشعار نوٹ کیے ہوئے تھے، جس میں مظفر وارثی، ظفر اقبال. ایک دور دراز علاقے میں کسی شخص سے ذاتی طور پہ واقف نہیں تھی، لیکن پورے مشاعرے کو میں نے نوٹ کیا ہوا تھا پین سے، اور تاریخ بھی اس میں ڈالی ہوئی تھی. تو ادب تھا اس وقت زیر بحث، یعنی دور دراز
करने वाले लोग अब तो हमारी यूनिवर्सिटियों में भी नहीं है, लेकिन उस वक्त जिन लोगों का कोई ऐसा अदब हम उनकी समाजी ज़िंदगी में कोई किरदार नहीं अदा कर रहा था, लेकिन उनकी ज़ाती ज़िंदगी में अदब किरदार अदा कर रहा था। अब वो ये मेरा मकसद था कहने का। पहले जो हमने वो इस हवाले से वो सुनी पाकिस्तानी अदब, उन्होंने भी जिक्र किया उसमें जो दूसरी ज़बानों में लिखा जा रहा है पाकिस्तान के अंदर, आपने तो ज़्यादा तफसील से किया, लेकिन जिस तरह करना चाहिए, तो अगर हम ये कह दें कि जी हम अपने दायरा कार में उसको नहीं लाते सर उर्दू को ही रखते हैं, तो वो इससे पीछे नहीं रह जाएगा, और उससे हम ये नहीं पता चलेगा हमें कि उस ज़बान में लिखने वाले क्या सोच रहे हैं, और वो इस रियासत का या इसके जो मामलात हैं उसका किस हद तक हिस्सा है, उसके बारे में क्या सोचते हैं। मतलब अगर आपने पंजाबी का कहा तो आपने लेकिन कोई वो मिसालें नहीं दी। मेरा मकसद ये नहीं कि हर बंदा कर भी नहीं सकता और करना भी नहीं चाहिए, लेकिन अगर हम छोड़ते जाएंगे तो शायद उस नुक्ता नज़र से हम वाकिफ नहीं हो सकेंगे जो वो सोच रहे हैं। इस बारे में मेरी राय एक तो ये है कि मेरे ख्याल में जो हमारी दूसरी ज़बानें हैं वो ज़्यादा जैनुअन अदब लिख रही हैं इस वक्त। उसकी बड़ी वाज़ेह वजह है कि अभी पिछले दिनों एक हम इंटरव्यू ले रहे थे कुछ असातिज़ा के लिए, अंग्रेज़ी के लिए जो खातून आई हमारे यहाँ, तो उनसे कुछ गुफ्तगू हो रही थी। उन्होंने कहा एक बात तो 20वीं सदी में तय हो गई है कि जो अदब भी लिखा जाएगा किसी न किसी थ्योरी के तहत लिखा जाएगा। तो अब मैं हैरान उनको देखती रही, तो उन्होंने कहा, मैंने कहा मैं लिखने की बात कर रही हूँ, तख्लीक की, तनकीद की नहीं। उनका नहीं, ये तो बात बिल्कुल तय है कि जो अदब भी होगा वो किसी न किसी थ्योरी के तहत होगा। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारी जो इलाकाई ज़बानें अभी थ्योरी के असर से बची हुई हैं, और जो वो लिख रही हैं वो उनके अंदर की आवाज़ है, मैं जहाँ तक ही समझती हूँ। अच्छा, अपना मैं सफाई पेश कर सकती हूँ, लेकिन इस वक्त इसका मौका नहीं। मैं ये सिर्फ कहना चाहती हूँ कि ये उस हर ज़बान के लिखने वालों का ही ये फ़र्ज़ है कि वो दूसरी मतलब उर्दू में कम अज़ कम उर्दू में उन ज़बानों के लिखे गए अदब का तारुफ या उसका इजहार मीडिया में या किसी जगह पर करेंगे तो होगी। मसलन मैं सिंधी अदब को बहुत मेरी ख्वाहिश है कि मैं पढ़ सकूं, लेकिन मैं बराह रास्त नहीं पढ़ सकती सिवाय तर्जुमे के। पश्तो अदब को मैं नहीं पढ़ सकती जब तक तर्जुमा ना हो। हत्ता कि पोठुहारी में या हज़ारे की ज़बान में जो अदब लिखा जाता है वो भी मुझसे पढ़ना मुश्किल है, अगरचे मैं बहुत कोशिश करूं तो कुछ आसानी से समझ में आ जाता है। लेकिन अदब का मसला ये है कि अगर आप ज़बान से इतना उलझ रहे हो तो फिर अदब का लुत्फ़ गारत हो जाता है। तो इसलिए ये मेरा आपकी बात बिल्कुल ठीक है। और हमारे यहाँ अब जो पाकिस्तानी दीगर ज़बानें हैं उनमें अदब बहुत अच्छा लिखा जा रहा है। आप खुद माशाल्लाह पंजाबी के इतने अच्छे लिखने वाले हैं, इतने अच्छे नावल आपने लिखे हैं और इतने अहम उस पर मौज़ूआत को उठाया है। और इसके अलावा भी पंजाबी का मैंने इसलिए कहा कि चूँकि मेरा खुद अपना ताल्लुक़ पंजाब से है, और लेकिन मैंने पहले ही तस्लीम किया कि मैं ये नहीं दावा कर सकती कि पंजाबी में जितना अदब लिखा जा रहा है वो सब मेरी नज़र में है, इसलिए मैंने उसका जिक्र नहीं किया क्योंकि इंसान फिर एक तरह से महदूद हो जाता है उसका। जी, वो जाहिद साहब की बात से आगे बात में आते हुए जाहिर बात है वो मतलब अगर हम यहाँ बैठ के हमें ये मतलब हम ये पता करना चाहें कि दूसरी ज़बानों के लोग क्या सोच रहे हैं तो उसके लिए तराजिम बड़े इम्पोर्टेंट है। और हमारे रियासत और हमारे मुल्क में तराजिम मतलब पहले तो मैं आपसे पूछती हूँ क्या तर्जुमा भी आप सब समझती हैं अदब की, मतलब पाकिस्तान के अदब की हम बात करें तो क्या तर्जुमे को भी हम मतलब क्या ये भी कोई सवाल उठाया जा सकता है कि तर्जुमा भी कोई लेजिटिमेट सिंफ है, क्योंकि इस मुल्क में तो नहीं लगता। अगर आप किसी को बताएं कि आप मुतर्जिम हैं तो वो आपको ऊपर नीचे 2-3 दफ़ा देखेगा और फिर वो अगला सवाल आपसे करेगा कि आप फ़ी सफ़ा कितना लेते हैं। और ये बड़ी अजीब बात है किसी ऐसे मतलब किसी भी ऐसे शख्स ने जो आपको मुतर्जिम कहता हो और टूटा फूटा मुतर्जिम हो और जो लिटरेरी मतलब तराजिम करता हो। दूसरी बात यह है कि बाहर के मुल्कों में तो आप देखें तराजिम मतलब इंडिया की मिसाल ले लें, मतलब हम उनकी अच्छी मिसालों को तो कोट करते नहीं, हम जंग और इन चीज़ों में उनकी बहुत हम करते हैं। तो उनकी 70 से ज़्यादा उनकी ज़बानें और हर ज़बान में साहित्य अकादमी ने एक प्राइज़ रखा हुआ है, एक एंडाउमेंट है और एक नेशनल ज़बान है। तो हमसे कम से कम इस ज़बान में वो आ गए हैं। तो हमारी भी यहाँ पे एक नेशनल अकेडमी बनी हुई है, लेकिन जो मुझे समझ आई है वो तो मतलब तर्जुमा निगारों को ना तो वो कुछ समझते हैं और आई थिंक उनको प्रॉपरली वो कोई स्टाइपेंड भी ना इस मुल्क में तर्जुमे मतलब 1-2 यूनिवर्सिटियों का जरूर सुनते हैं वहाँ पे तर्जुमे को एक
मतलब गुजरात में यूनिवर्सिटी है, FC कॉलेज में, जहाँ पे तराजम को बाकायदा एक मतलब थ्योरी के तौर पे, एक आर्ट के तौर पे पढ़ाया जाता है। तो ये कुछ मिले जुले मतलब सवाल है, तो अगर आप जवाब दें तो बहुत मतलब। पहली बात यह है कि मेरे पास वो अल्फाज ही नहीं है जो कमा हक़हू बता सकें कि तर्जुमा कितना अहम है, इंतहाई अहम है। हम ये सोच ही नहीं सकते कि तर्जुमे की अहमियत नहीं है। तर्जुमा और मेरा तजुर्बा ये है कि वक्त के साथ साथ तर्जुमे की अहमियत बढ़ती जा रही है। मैंने तो ये देखा है कि अगर कोई मुतरजम सामने आता है तो लोग उसको इज़्ज़त की नज़र से देखते हैं कि वो बहुत अहम काम कर रहा है, और माली एतबार से भी लोग मुतरजम ढूंढते रहते हैं और उनको मिलते नहीं हैं। और मेरा ख्याल है जो लोग तर्जुमे का काम लग कर रहे हैं उनको कोई ऐसी मुश्किल नहीं है। जहाँ तक अवार्ड्स वाली बात है, या हमारी अकेडमी भी अवार्ड देती है, लेकिन मेरा ख्याल है ये काम अवार्ड से होता नहीं है। तर्जुमे की जो अदबी हैसियत है, मैं तो उसको रिक्रिएशन समझती हूँ। वो इंसान तर्जुमा महज ऐसा नहीं होता कि एक बर्तन से निकाल के दूसरे बर्तन में डाल दें। आपने पहले उसको जज्ब करना है। ये तो जुगाली करने वाली बात है कि बकरी जो खाती है उसको जुगाली करती है, फिर आपको कुछ वो दूध बना कर देती है। तो ये मैं तो तर्जुमे को एक बिल्कुल तख्लीकी काम समझती हूँ, और कुछ थोड़ा बहुत तजुर्बा जो मुझे खुद तर्जुमे का हुआ वो मेरे लिए बिल्कुल एक तख्लीकी अमल के बराबर था। मैं तो उसको बहुत और आप जैसे लोग जो इसमें दिलचस्पी रखते हैं, आप सब लोगों की हमारी बहुत इज्जत है, आप यकीन रखें। रज़ा मैम, आपने बताया कि स्टूडेंट्स बैचलर से लेकर PhD तक जो भी आते हैं उनमें कोई ख़ास वाज़ेह ज़ौक़ और मालूमात नहीं नज़र आती अदब से रिलेटेड। तो इसका हल क्या है आपकी नज़र में? मतलब आज के दौर में भी जो नौजवान लोग हैं उन्होंने एक ख़ास मौज़ू से ही लुत्फ़ लेना चाहते हैं बस वो अदब के। मतलब अगर कोई चीज़ मशहूर है तो वही पढ़नी है, या फिर जिसमें मतलब एक ख़ास, जिस तरह इश्क और मशूक़ी आजकल बहुत ही ज़्यादा मतलब गज़लों में, शेर व शायरी में, तो ये इसका हल क्या है आपकी? काश इश्क और मशूक़ी ही होती, तो है ही नहीं, मुझे तो रोना ही है। लेकिन मुझे मतलब अफसोस अच्छा, मैं आपका सवाल बिल्कुल समझ गई हूँ। मेरा ये सवाल जो है ना, ये मैंने इस पर बहुत गौर किया है, क्योंकि 30 साल हो गए मुझे पढ़ाते हुए कि क्या वजह है, तालिब इल्म क्यों नहीं है, ज़ौक़ भी नहीं है और मालूमात भी नहीं है, क्यों नहीं। मेरी जो जिस नतीजे पर मैं पहुंची हूँ वो मैं आपसे शेयर करती हूँ कि हम जिस ज़माने में थे, हमारे ज़माने में प्राइमरी की सतह तक तदरीस का, ज़बान की तदरीस का जो तरीका 1000 दर्जे बेहतर था मौजूदा ज़माने की तदरीस, ज़बान की तदरीस। मेरा ख्याल है इस वक्त अगर ज़बान के तौर पर हम देखें तदरीस, तो अंग्रेज़ी की तदरीस बेहतर हो रही है उर्दू की तदरीस। मुझे ये याद है कि चौथी पाँचवीं में भी जब हमें मजमून लिखने को कहा जाता था तो कहते थे पहले ऊपर आउटलाइन लिखें उसकी, और आउटलाइन लिखने का मतलब ये था कि आप अपने ख्यालात को मरबूत करते थे और उनको आउटलाइन की सूरत में, खाके की सूरत में लिख लेते थे कि इस मौजू में, इसमें हम ये लिखने वाले हैं। अब सिर्फ मजमून याद करवाया जाता है, यानी बुनियादी सतह पर। एक और मेरा गिला है वो ये कि हमने ये कहा कि ज़हनी तरक्की होनी चाहिए, और जो रट्टा है वो ज़हनी तरक्की का दुश्मन है, तो रट्टे को ख़त्म कर दिया। ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन जहाँ से रट्टे को ख़त्म करना था वहाँ से नहीं किया गया, और जहाँ रट्टा इंतहाई ज़रूरी था, यानी रट्टे से मुराद है मेमोराइजेशन, याद करना, वो ख़त्म कर दिया। मिसाल के तौर पर हमें बचपन से ही अल्फाज के मुतज़ाद, उनके मुतरादिफ़ात याद करवाए जाते थे, ज़रबुल अमसाल, कहावतें, उनके मानी, उनको जुमले में इस्तेमाल करना, वो अब ख़त्म हो गया। और अगर वो करवाए भी जाते हैं तो 10, 15, 20 जो एक लिखे हुए हैं उसी में से इम्तिहान में आते हैं, उसी में से। तो बच्चों का ज़ख़ीरा अल्फाज ही नहीं है। और ये मैंने अपने तजुर्बे से बात सीखी है। हकीकत मैं आपको बताऊं कि मैंने इस बात पर बहुत सर खपाया अपने उस्तादों के साथ कि मेरा ख्याल था कि ख्यालात तो इंसान के जहन में होते हैं, लफ्ज़ उसको मिलते हैं या नहीं मिलते। लेकिन मैंने तजुर्बे से सीखा कि इंसान के पास उतने ही ख्यालात होते हैं जितने उसके अल्फाज होते हैं। लफ्ज़ से ख्याल पैदा होता है। जब तक हम लफ्ज़ नहीं उसको, बच्चे को देंगे, उसका ख्याल ही नहीं होगा। जब तक हम उसको सिंटैक्स नहीं सिखाएंगे ज़बान का, वो अपने ख्यालात में मंतकी या मरबूत नहीं हो सकता। ज़बान की तदरीस कितनी अहम है, और इस वक्त ज़बान की तदरीस ख़ास तौर पर बुनियादी सतह पर, यानी प्राइमरी स्कूल तक, हाई स्कूल तक भी ज़बान की तदरीस का अमल तकरीबन ख़त्म हो चुका है। ज़बान के नाम पर हम उनको इस्लामियात भी पढ़ा देते हैं। हम सिर्फ एक चीज़ पढ़ाई जाती है जिसे कॉम्प्रिहेंशन कहते हैं, कि हम उसमें निशाने हैदर के 4-5 सबक डालेंगे। ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, अच्छी होनी चाहिए, मगर इनके ज़रिए ज़बान भी तो पढ़ाई जाएगी।
تو یہ وجہ ہے کہ زبان کی تدریس ہی نہیں ہو رہی. جب زبان کی تدریس نہیں ہوتی تو طالب علموں میں خوف پیدا ہو جاتا ہے, ان میں اظہار کی صلاحیت نہیں ہے, وہ الفاظ سے واقف نہیں ہے, ان کا ذخیرہ الفاظ کمزور ہے اور وہ اس سے ڈرنے لگتے ہیں. تو ذوق تو پھر بہت بات کی بات ہے.